بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں سید حفیظ سبزواری، چیف ایگزیکٹو فور نیوز ایگزیکٹو۔ الحمدللہ پورے پاکستان میں فور نیوز ایچ ڈی کی شہرت میں اضافہ ہو رہا ہے تیزی کے ساتھ۔ تو یہاں پر مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ضلع منڈی پاور کی تحصیل خالیہ سے تعلق رکھنے والے نوجوان صحافی حافظ محمد ابراہیم، جو کہ باقاعدہ فور نیوز میں شمولیت کر رہے ہیں، اور ان کی شمولیت سے فور نیوز ایچ ڈی ترقی کی راہوں پر گامزن ہونے جا رہا ہے۔ تو بڑے اچھے اینکر بھی ہیں، بولتے ہیں تو خوب بولتے ہیں، تو میں ان سے التماس کروں گا کہ وہ اپنے بارے میں تھوڑا سا بتائیں۔ جناب محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں فور نیوز کے چیف ایگزیکٹو سید حفیظ سبز باری صاحب کا بہت مشکور ہوں، جنہوں نے اس ناچیز کو اپنے پلیٹ فارم پہ اپنی چھوٹی سی جو صلاحیتیں ہیں وہ اجاگر کرنے کا موقع دیا، اور انشاءاللہ میں پر امید ہوں، میرے اندر جو بھی میں جتنا مجھ سے بن سکا میں فور نیوز آئی ٹی کی امپرومنٹس کے لیے میں ہر کوشش کو بروئے کار لاؤں گا۔ اور اس کے علاوہ بات کی جائے تو ہمارے چیف ایگزیکٹو کی، تو یہ تین ایسے ہی صحافت کے بہت ہی زیادہ قریب رہے ہیں، اور اب تو انہوں نے یہاں تک صحافت میں انقلاب لایا ہے کہ جو میری طرح کے ینگسٹر ہیں، جو انٹرسٹڈ ہیں، جن میں پیشن ہے، اور جو ان قریب اس کو اپنا پروفیشن ماننے جا رہے ہیں جرنلزم کو، ان کے لیے ٹریننگ کے لیے، اپنا کیریئر بلڈ کرنے کے لیے بہت ہی خوبصورت پلیٹ فارم جس کا نام فور نیوز ایچ ڈی کے نام سے رکھا گیا ہے، اور ان کے بتانے کے مطابق اس کی جو ہے ویب بھی لانچ کر دی گئی ہے، وہ بنایا ہے، اور صرف اس لیے بنایا کہ پاکستان کی جو یوتھ ہے اس میں جو سکلز ہیں جرنلزم کے وہ امپروو ہو سکیں، وہ مطلب کسی طرح کے وہ قتل کا شکار نہ ہو سکے، ان کے جذبات احساسات نہ مل جائیں۔ تو میں ان کا بہت مشکور ہوں، اور انشاءاللہ انہی کے حکم سے میں عنقریب فور نیوز آئی ٹی پہ اپنا ایک پروگرام جس کا نام ہے ایک دن بول کے سنگ شروع کرنے جا رہا ہوں، دیکھنا مت دیجیے گا۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ تھے محمد ابراہیم، دیکھتے رہیے فور نیوز ایچ ڈی، ہر خبر فور کے ساتھ۔